وأحسن منك لم ترقت عيني وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب خلقت مبرأ من من كل عيب كانك قد خلقت كما تشاء. كتاب انزلناه اليك مبارك ليدبروا اياته وليتذكر اولو الالباب. يكتب جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں اللہم صلی اللہ کل میں تعالف الف مرد سامعین و ناظرین کرام السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ سامع کرم سور مریم آیت نمبر اٹھاسی سے پچانمے حصہ دوم درس نمبر تیرہ چوراسی آج کا موضوع کیا ہم نے رحمان کے ساتھ شریک بنا لیے ہیں اس کے ساتھ آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں سب سے پہلے گزشتہ سبق کا آغاز ہوگا اعوذ باللہ من الشیطان پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم الله الرحمن الرحيم شروع الله کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے وقالوا اتخذ الرحمن ولدا اور کہتے ہیں خدا بیٹا رکھتا ہے لقد جئتم شیئا ادا ایسا کہنے والو یہ تو تم بری بات زبان پر لاتے ہو تکاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الارض وتخر الجبال هدا قریب ہے کہ اس افترا سے آسمان پھٹ پڑے اور زمین شق ہو جائے اور پہاڑ پارا پارا ہو کر گر پڑے أن دعوا للرحمن ولدا كي انہوں نے خدا کے بیٹا تجویز کیا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا اور خدا کو شائع نہیں کہ کسی کو بیٹا بنائے إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا تمام شخص جو آسمان اور زمین میں ہیں سب خدا کے روبرو بندے ہو کر آئیں گے لقد أحصاهم وعدهم عدّا اس نے ان سب کو اپنے علم سے گھیر رکھا اور ایک ایک کو شمار کر رکھا ہے آتیه يوم فردا اور سب قیامت کے دن اس کے سامنے اکیلے اکیلے حاضر ہوں گے مریم آیت نمبر اٹھاسی وکال التخر رحمان والدہ اور یہ کہتے ہیں کہ رحمان نے کسی کو بیٹا بنایا ہے لقد تم اِدَّا جو بات تم کہہ رہے ہو وہ سخت بہودہ بات ہے تقد تقاد و سماوات و یا تفد ہو قریب ہے کہ آسمان پھٹ پڑیں اس بات پہ و شق شک و دو اور زمین شق ہو جائے و الجبال و اور پہاڑ گر جائیں ان داء الرحمٰن ولدا اس بات پر کہ لوگوں نے رحمان کے لیے اولاد ہونے کا دعویٰ کیا ممایم بغیل لِلْرَحْمَانِ اور رحمان کی یہ شان نہیں ہے آئی ید تخذہ کہ وہ کسی کو بیٹا بنا لے ان کل مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْدِ زمین اور آسمان کے اندر جو بھی ہے اللہ آتر رحمٰن ابدا مگر سب اس کے حضور بندوں کی حیثیت سے پیش ہونے والے ہیں لقد احساہم وہ سب پر محیط ہے وعدہم عدہ اور اس نے ان کو شمار کر رکھا ہے وَكُلُّهُمْ آتِيهِ يَوْمَ ہے فَرْدَ اور یہ سب قیامت کے روز فردن فردن اس کے سامنے حاضر ہوں گے اس پہ ہم گزشتہ سبق میں بھی بات کر رہے تھے اصل میں ایک بات نوٹ کر لیں کہ جو چیز انسان کے لیے تباہ کن ہوتی ہے اللہ تعالیٰ یعنی انسان کی تباہی کا باعث بنتی ہے اللہ تعالیٰ اس بات پہ خوش نہیں ہوتے ناراض ہوتے سخت ناراض ہوتے اللہ کے لیے شریک ٹھہرانا یہ انسان کے لیے تباہی کا باعث ہے وہ خواہ کسی بھی قسم ہو یہ بات نوٹ کر لیں یہ بات دیکھیں میں نہایت آرام سے رہا رہوں تسلی سے کہہ رہا ہوں خوب سوچ سمجھ کے کہہ رہا ہوں آپ کسی آیت کے مفہوم کو محدود نہ کیا کریں اور اس ساری اس کی جو روح ہے اس کو محسوس کیا کریں اب یہ بڑی ناراضگی کی بات ہے لقد تم شعدہ اِدَّا تَقَادُ السَّمَاوَاتُ یا اب میں آپ سے ایک گزارش کر رہا ہوں اس میں جو اٹھاسی نمبر آیت ہے اس کو تھوڑا سا الگ کر کے پڑھیں آپ نے تو اس ناراضگی کو اس بات کے ساتھ محدود کر لیا ہے کہ بھئی رحمان کی اولاد جو ہے اتنی زیادہ ناپسندیدہ بات ہے کہ اس کے یہ اثرات ہیں اس کو ذرا اٹھاسی نمبر آیت کو ایک طرف کر دیں میں آپ کو عرض کرتا ہوں اب ناراضگی کتنی ہے اور یہ بات کتنی خطرناک ہے کہ کسی کو اللہ کا شریک بنایا جائے خواہ اس کی صورت کوئی بھی ہو یہ بات نوٹ کر لیں خواہ اس کی صورت کوئی بھی ہو مختلف صورتیں ہو سکتی ہیں دیکھیں انسان کی تباہی کی مختلف صورتیں ہو سکتی ہیں اور تباہی تو تباہی ہے اور اس پہ دیکھیں انسانی اپنے مقصد وجود کے درپے ہو جائے اور اپنے آپ کو بری طرح ہلاک کرنے لگے یا ایسی حرکات کرے تو یہ بات تو رب کے نزدیک ناپسندیدہ ہوگی خواب وہ کسی بھی صورت میں آپ اپنے آپ کو ہلاک کریں ہلاک تو آپ ہی ہوں گے اللہ کا تو کوئی اثر نہیں پڑتا وہ تو الحمید ہے غنی ہے یہ بات بھی نوٹ کریں الحمید غنی الحمید جو ہے تعریف شدہ اور غنی غنی العالمین تمام جہانوں سے بے نیاز ہے اس پہ کسی چیز کا کوئی اثر نہیں ہوتا اور نہ کسی کی تعریف یا مذمت کے مذمت سے اس کی ذات میں کوئی فرق پڑتا ہے وہ حدیث کا مفہوم یاد کیجئے نا کہ اگر یہ سارے لوگ جمع ہو جائیں جن و انس اللہ کی بندگی پر اور سب بندگی کرنے لگیں تو اللہ کی رتبے میں یا شان میں کوئی بھی اضافہ نہیں ہوگا اور یہ سب جن و انس اگر جمع ہو جائیں رب کی نافرمانی پر تو رب کی شان میں تو کوئی کمی واقع نہیں ہوگی ایک بات یہ نوٹ کر لے ان اللہ لغنی غنی العالمین تمام جہانوں سے بے نیاز ہے اچھا اب مسئلہ کیا ہے کہ اتنی سخت ناراضگی رب کی ناراضگی تو یہ تو مطلب ناراضگی والی بات ہے اور رب خوش بھی ہوتا ہے ناراض بھی ہوتا ہے اپنے بندوں سے خوش ہوتا ہے تو جن لوگوں سے خوش ہو گیا ان کے لیے اعلیٰ مقام آتا ہے فولا ایک الحمدر الدرجات الاء ان لوگوں کے لیے بڑے درجات ہیں پھر اللہ تعالیٰ خوشی کا اظہار کرتا ہے اور وہ اتنا خوش ہوتا ہے کہ انہیں انعامات سے لاد دیتا ہے اور ایسی جگہ اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے تیار کی ہے جن لوگوں سے اللہ راضی ہو جائے یا جو اللہ کو راضی کرنے کے کام کریں اللہ تعالیٰ کہتا ہے ایسی جگہ ہوگی میں نے تمہارے لیے ایسی جگہ تیار کی ہے کہ اس کی نعمتوں کا تم تصور بھی نہیں کر سکتے عادت تو لباد یس والن مالا آئین الراعت والا اضون السمعت والا خطرہ بقلب امر من مفو حدیث کا او اوکم قال کہ میں نے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے حدیث قدسی ہے کہ میں نے اپنے بندوں کے لیے وہ نعمتیں تیار کر رکھی ہیں جنت میں جو نہ کسی آنکھ نے دیکھی نہ کسی کان نے سنی اور نہ کسی کی دل میں ان کا خیال تک گزرا ہے اب یہ دیکھیں اس کی جو مہربانی ہے سبحان اللہ اور اس کے تو جنت کے مثالیں بیان کی ہیں اللہ تعالیٰ نے باغات ہیں اس کے زمین میں نہریں بہ رہی ہیں تخت شہانہ پہ بیٹھے ہوں گے عمر میں کوئی کمی بیشی نہیں ہوگی نوجوانی کی حالت میں سارا وقت گزرے گا بیماری نہیں ہوگی اور اس میں قسم قسم کے میوے فواں کے ہاتھ مشروبات اور وشرا وَسَقَاهُمْ رَبُّهُمْ شَرَابًا شرابن اللہ تعالیٰ عہا شراب ٹہور پلائے گا وہاں پہ سبحان اللہ وہ تو شراب ٹہور جو بات کی بات ہے پہلے تو آپ جناب آپ کو دیا جائے گا آپ ایک کوثر سبحان اللہ حشر کے میدان میں آب کوثر دیا جائے گا جامِ کوثر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ سے آپ پئیں گے انشاءاللہ تعالی تو وہاں حشر کے میدان میں رب کا دیدار ہوگا مومنوں کا وجوہ ہوئیں یوم ناظرۃ تن رب بحا اس دن بعض چہرے ترو تازہ ہوں گے اپنے رب کو تک رہے ہوں گے سبحان اللہ میں آپ سے صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ جو انسان ہے نا یہ خلاصہ کائنات ہے اور یہ مرکز کائنات ہے یہ ساری تخلیق اللہ تعالیٰ نے ایک اس انسان کے لیے کی ہے یہ بات نوٹ کر لیں اب یہ اپنے رب کی اب اس کی جو کامیابی ہے جو معراج ہے اس کی وہ تو بندگی کے ذریعے ہوگی اب یہ بندہ دنیا میں آکے کے رب کی بندگی سے انحراف کر کے کوئی اور راستوں پر غلط راستوں پر چلنے لگے کچھ اور آل فال بکنے لگی یا آل فال سمجھنے لگے یہ ان میں سے ایک ایک, ایک یعنی ان تمام اقسام میں سے ایک قسم ہے وکالت تخذر رحمٰن ولدا اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اور اقسام جو ہیں وہ اس پہ ناراضگی نہیں ہے اللہ تعالیٰ کی لیکن اس میں بنیادی طور پہ نقطہ یہ ہے کہ یہ یعنی انسان جو ہے جی اگر غلط راستے پر چلنے لگے غلط سوچ اپنا لے غلط باتیں کہنے لگے تو اللہ تعالیٰ پھر اس پہ ناراض تو ہوگا ناراضگی تو بنتی ہے اس کی شان میں کوئی کمی نہیں ہوگی <laughs> یہ بات نوٹ کر لیں دو مختلف باتیں یعنی اللہ تعالیٰ انسان کی کامیابی پر خوش ہوتا ہے ناکامی پر خوش نہیں ہوتا اسی طرح یعنی جو انسان اپنی کامیابی کے لیے سرگردان ہے تو اللہ تعالیٰ اسے تسلی دیتا ہے قرآن کو یا ایل انسان انََََََََََ کا کاد اللہ رب کا <فَمُلَقِيه> اے انسان تم اپنے رب کی طرف خوب محنت کرنے والے ہو کوشش کرنے والے ہو تمہاری ملاقات یقین رکھو اس, اس سے ہو جائے گی تو یہ ہے مسئلہ اصل مسئلہ یہ ہے کہ ہم لوگ اللہ کی یعنی شان میں کوئی ایسی بات نہ کرے میں خلاصہ کلام بیان کر رہا ہوں اللہ کی شان میں کوئی ایسی بات نہ کریں جو اللہ کی شان کے خلاف ہو اور اس کے سبب ہماری بربادی ہو ناکامی ہو اور یہ دیکھیں سارے زمین اور آسمان جو ہے اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا ہے یو لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ و اللہ کی تسبیح بیان کر رہی ہے یعنی ہر چیز اپنا اپنا کام کر رہی ہے اللہ کی اطاعت میں جھکی ہوئی ہے اور کام میں لگی بھی ہے بندگی میں لگی بھی ہے اب انسان جو مرکزہ کائنات ہے وہ دنیا میں آکے کے شر و فساد پھیلا دے اپنے مقصد حیات سے انکار کر دے رب کو معبود نہ مانے رب کو مقصود نہ مانے رب کو محبوب نہ مانے رب کی طلب نہ کرے اور رب کی بجائے دنیا سے محبت کرنے لگے دنیا کو طلب دن خالص دنیا کی طلب شروع کر دے دیکھیں طلب دنیا کی دو اقسام ہیں یا تو آپ اللہ کو بھول کے دنیا طلب کرنے میں لگے ہوئے یا اللہ کی یاد میں دنیا کو طلب کر رہے میری بات آپ کو سمجھ میں آ رہی ہے نہیں آ رہی لیکن طلب دنیا سے میں نے آپ کو نہ اللہ تعالی روکتا ہے نہ میں آپ کو میری باتوں کا غلط مطلب نہ لے طلب دنیا طلب مال یہ اس کی دو صورتیں ہیں طلب مال اور طلب دنیا جائز ہے کرنی چاہیے اس کے بغیر چارہ کار نہیں ہے لیکن طلب دنیا جو ہے یہ اس کی دو صورتیں ہیں ایک تو یہ ہے کہ یا اللہ کو اللہ کی یاد کو بھولا کے آپ طلب دنیا کے, کے پیچھے لگ جائے طالب دنیا بن جائے یا اللہ کی یاد کو پہلے اپنے اللہ کی یاد کو دل میں سما لیں زندگی اللہ کے لیے خاص کر لیں اور پھر آپ طلب دنیا کریں یعنی دنیا کو استعمال کریں دنیا کو حاصل کریں دنیا کو استعمال کریں دنیا میں رہیں اللہ کی نعمتیں حاصل کریں اور نعمتوں کا آپ پر اظہار بھی ہونا چاہیے تو طالب دنیا خالص طالب دنیا اگر آپ بن گئے دیکھیں اس میں دو باتیں میں آپ کو عرض کروں ایک تو دنیا میں اس وقت دو قسم کے لوگ ہیں یہ بات نوٹ کر لیں تقریباً سب لوگ جو ہیں آج طالب دنیا ہیں اس میں آج کے مسلمان بھی شامل ہیں جو پانچ وقت کی نماز پڑھتے ہیں کلمہ پڑھتے ہیں روزے رکھتے ہیں اور زکاتیں بھی دیتے ہیں حج وغیرہ کو بھی جاتے ہیں وہ پانچ ارکان کرنے کے باوجود وہ حب دنیا یعنی حبِ دنیا ان پر حاوی ہے اور وہ طالب دنیا ہے اصل میں یعنی ان کی جڑ جو ہے یا ان کی زندگی کا گول جو ہے وہ دنیا ہے دنیا کا مفاد ان کو زیادہ عزیز ہے آخرت کے مفاد سے اللہ تو یہ وہ لوگ ہیں اچھا دوسرے ہونا کیا چاہیے کہ ہم لوگ طالب مولا بن جائیں اللہ کو طلب کرے اور زندگی اللہ کی یاد میں گزارے میں اسی بات کو تھوڑا سا بدل کے آپ کو بیان کروں دیکھیں انسان یا تو دو صورتیں ہو سکتی ہیں یا تو یہ اللہ کی یاد میں زندگی گزارے گا اور یا یہ دنیا کی یاد میں زندگی گزارے گا ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم دنیا کی یاد میں زندگی گزار رہے ہیں خاص طور پہ آج کا مسلمان دیکھئے میرے مخاطب تو فی الوقت مسلمان ہے وہ کہتے ہیں نا پہلے اپنے گھر کی صفائی کرو پھر باہر کی تو باہر کی صفائی تو میری یعنی اس وقت میرا غرض نہیں ہے میں تو گھر کی صفائی کی طرف متوجہ ہوں ہمارے اپنے اندر جو ہے دنیا کا گند بھرا ہوا ہے ہمارے دل کے اندر دنیا بسی ہے ہمیں دنیا زیادہ محبوب ہے آخرت نہ ہمیں آخرت کی کامیابی نہ ہمیں مطلوب ہے نہ ہمارا مقصود ہے نہ ہمیں مطلوب ہے دوبارہ میں کہہ رہا ہوں آخرت کی نجات اور کامیابی نہ ہمارا زندگی کا مقصد ہے نہ ہمیں پسند ہے اور نہ ہمیں مطلوب ہے تو یہ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ تو بس دیکھیں شیطان اللہ کے دشمن ہے اور شیطان اللہ کا دشمن ہے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ شیطان کے ہم ساتھی بن گئے ہیں اب ہم بھی دشمنان الہی میں شمار ہوں گے کون آج کا مسلمان اس وقت آج کا مسلمان اللہ کا سب سے بڑا مجرم ہے جو زبان سے تو دعوی ایمان کرتا ہے لیکن دل میں اس کے دنیا ہے دنیا دنیا اور دنیا بس بات ختم ہو جاتی ہے ہم لوگ دنیا کے پرستار ہیں ہم طالبانِ دنیا ہیں طالبانِ مولا بننا بھی نہیں چاہتے آپ کی سمجھ میں بات آ رہی ہے ہم طالبِ دنیا جو ہے یہ طالبِ مولا جو ہے بننا بھی نہیں چاہتے ہر ایک کو اپنا دنیا کا مفاد عزیز ہے کوئی اپنی دنیا آخرت کے عوض قربان کرنے کے لیے تیار نہیں ہے کیا کہا میں نے کوئی اپنی دنیا کا مفاد آخرت کے عوض قربان کرنے کے لیے تیار نہیں ہے میں یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ قربان کر دیں لیکن جذبہ تو ہونا چاہیے جذبہ تو ہونا چاہیے کہ جب ضرورت پڑے تو میں قربان کر دوں گا یہ جذبہ اگر آپ کا نہیں ہے تو بس آپ پھر طالب دنیا ہے اگر آپ اپنی دنیا آخرت کے عوض قربان کرنے کے لیے تیار نہیں ہے تو پھر آپ طالب دنیا ہے اپنے اپنی اصلاح کیجیے میں آپ پر کوئی فتوہ نہیں لگا رہا اپنی اصلاح کریں دیکھیں اصل کامیابی جو ہے وہ آخرت کی ہے اور آخرت کی کامیابی ان لوگوں کو ملے گی جو آخرت کے مفاد پر دنیا کو قربان کر دیتے ہیں اور جو لوگ آخرت کے مقابلے میں دنیا سے محبت کرتے ہیں یعنی دنیا کا مفاد ان کو زیادہ عزیز ہے قرآن میں اللہ تعالیٰ نے ان کو کافروں کے زمرے میں شامل کیا ہے یہ بات بھی نوٹ کر لیں سورہ ابراہیم کی آیت نمبر دو اور تین کا مطالعہ کریں وب للکافرین کافرین الزینہ یس تحبون الحیات دنیا خر <الْآخِرَة> ولیل کافرین امن عذابن شدید ایسا ہے میرے خیال سے یعنی تباہی ہے عذاب شدید کی عذاب شدید سے کافروں کی تباہی ہے یہ کون ہے کافر اب ظاہر ہے کہ دیکھئے میں تو ترجمہ کر رہا ہوں میں تفسیر نہیں کر رہا میں ایک بات سے نتیجہ نہیں نکالنا نہیں میں لفظی ترجمہ پڑھ رہا ہوں اس بات کو نوٹ کر لیں تشریحات میں ہو سکتا ہے آپ کو کوئی گمراہ کر دے جیسے قادیانی جو ہے قرآن کے ترجمے کو بدل دیتے ہیں قادیانی لوگ اور بہت سے لوگ ہیں وہ تو میں آپ کو کہتا رہتا ہوں لیکن میں آپ کو جو سور ابراہیم کی جو آیت کا ریفرنس پیش کروں یہ لفظی ترجمہ ہے عَذَابٍ شَدِيدٍ شدید الزین الْحَيَاةَ الدُّنْيَا عَلَى اللآخر جو لوگ دنیا کے مقابلے میں دنیا یستحبن الْحَيَاةَ الدُّنْيَا پیار کرتے ہیں دنیاوی مفادات کو آخرت کے مفاد کے مقابلے میں تو دیکھیں میں آپ سے وہی بات پھر کہہ رہا ہوں اگر آپ کو دنیا کا مفاد زیادہ عزیز ہے اور آخرت کے مفاد پر آپ دنیاوی مفاد کو قربان کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں تو پھر آپ مسلمان مومن نہیں ہیں کم از کم زبانی طور پہ تو آپ نے کلمہ پڑھا ہوا ہے نماز وغیرہ سب آپ چیزیں کر رہے ہیں تو آپ کو تو کوئی کافر نہیں قرار دے سکتا یہ اللہ کا حکم ہے لیکن مومنانہ صفت نہیں ہے یہ کافرانہ صفت ہے جو صفت ہم نے اپنا لی ہے اور یہ تقریباً تمام مسلمانوں کا یہ حال ہے آپ غور کریں صرف میرے فطروں سے تو کام نہیں چلے گا آج دنیا میں مومن نہیں ہے اسلام کو ہم نے چھوڑ رکھا ہے دین اسلام کو ہم نے چھوڑ رکھا ہے تو ہم مغلوب ہو گئے آج دنیا میں کفر کا غلبہ ہے کافرانہ نظام ہے مسلمان ملکوں میں کافرانہ نظام ہے قرآن کا حکم کسی ایک ملک میں خواب چھوٹا ہو یا بڑا ہو نہیں ہے اور نہ کوئی اپنانا چاہتا ہے دیکھیں یہ جتنی چپن ستاون اسلامی مملکتیں کہلاتی ہیں ایک ملک میں بھی قرآن کا نظام نہیں ہے اور کیا ہم پہ کیا یعنی کسی نے ہماری یعنی گردن پر تلوار رکھی ہے کہ تم نے یہ نظام نہیں اپنانا نہیں ہم نے خوشی سے کافرانہ روش کو پسند کر لیا ہے مومنانہ رویش کو ہم پسند نہیں کرتے اللہ کی یاد سے ہمارے دل غافل ہیں دنیا کی یاد سے ہمارے دل آباد ہیں میں یعنی دیکھیں خلاصہ کلام یہ ہے کہ آپ یہ آیت جو ہم پڑھیں اٹھاسی نمبر سے پچانمے نمبر تک یہ نے بڑی ناراضگی ہے اس میں اللہ تعالیٰ کی کا اظہار کیا ہے کہ وہ آپ دیکھ لیں میں صرف وہ ناراضگی والی بات بتاتا ہوں لقد جِئْتُمْ شے اِدَّا تم تو سخت بہودہ بات کر رہے ہو اے لوگوں جو غیر اللہ کو پکار رہے ہو اب دیکھیں یہ یا عیسیٰ جو کہتا ہے عیسائی مثال کے طور پہ یا یہودی عزیر کو پکارتے ہیں یا جو بھی ہے تو یہ تو اللہ کے شریک بنا رہے ہیں نا لقج تم شعین ادا بات کیا ہے کہ آپ ان دعو اچھا بےحدہ بات یہ ہے کہ آپ اللہ کے ساتھ کسی اور کو بھی شریک بنا لیں یہ سخت ناراضگی کی بات ہے بےہودہ بات ادا بےہودہ بات تقاد السماوات اتنی بےہودہ ہے کہ یعنی یہ بات اگر آسمانوں کو سنا دی جائے وطن شق اور زمین کو سنا دی جائے یا پہاڑوں کو تو آسمان پھٹ پڑے گا یہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں قریب ہے کہ آسمان پھٹ پڑے زمین شق ہو جائے یعنی اتنی بری بات اتنی بہودہ بات ہے اور پہاڑوں کے سامنے پیش کریں ان کو اگر سمجھ اور عقل دے دی جائے کہ بھئی انہوں نے تو رحمان کا کوئی شریک بنا لیا ہے انسان نے تو وہ گر جائے ٹوٹ جائے زمین شک ہو جائے پہاڑ گر جائیں پھٹ پڑے یہ آسمان پھٹ پڑے زمین شک ہو جائے پہاڑ گر جائیں وَمَا امبغیل رحمٰن ان داؤل رحمٰن وَلَدَا اب میں نے آپ کو یہ بتایا اور یہ میں آپ کو دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ صرف یہ بات نہیں ہے ہر وہ چیز جو رب کے مقابل میں آپ لائیں گے وہ بےہودہ بات ہے بس یہ میں آپ کو گزارش کر رہا ہوں اس میں آپ یہ نقطہ نوٹ کریں وہ مائم مغیل الرحمان ولدا رحمان کی یہ شان نہیں ہے کہ وہ کسی کو اپنا شریک بنا لے لیکن قرآن میں یہ مضمون بالکل کلیئر ہے اسی لیے میں آپ کو بتاؤں ان کل منفی سماوات بل ارد اللہ عات رحمان آبدا سب لوگ اللہ کی مخلوق ہے اللہ کے بندے کی حیثیت سے آئیں گے لقد أَحْسَاهُمْ اللہ تعالیٰ نے وہ سب پر محیط ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ چھوٹ نہیں سکتے اس کے عذاب سے اور اس کی گرفت سے میں تمہارے دن شمار کر رہا ہوں اے وہ لوگوں جنہوں نے اللہ کے ساتھ شریک بنائے ہوئے ہیں میں تمہارے دن شمار کر رہا ہوں تم نے میرے ہی پاس واپس آنا ہے وہ آتِيهِ يَوْمَ آتی ہی فردہ اور تم یہ یاد رکھو میرے پاس اکیلے اکیلے آوگے گے پھر میں اور تم تم مجھ سے چھوٹ کر کہیں نہیں جا سکتے میرے پاس ہی تمہیں لوٹ کر آنا ہے یہ آج کا سبق تھا میں تلاوت کرتا ہوں میرے ساتھ دہرائیے من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا ادا تكاد السماوات يتفترن منه وتنشق الارض وتخرج الجبال هدا ان دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن ان يتخذ ولدا ان كل من في السماوات والارض الا ات الرحمن عبدا لقد احساهم وعدهم عدا وكلهم اتيه يوم القيامه فردا ابن ايت كي تلاوه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الله کی شیطان مردود بسم الله الرحمن الرحيم شروع الله کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے اتخذ الرحمن ولدا اور کہتے ہیں خدا بیٹا رکھتا ہے لقد جئتم ایسا کہنے والو یہ تو تم بری بات زبان پر لاتے هدا قریب ہے کہ اس افترا سے آسمان پھٹ پڑے اور زمین شک ہو جائے اور پہاڑ پارا پارا ہو کر گر پڑے أن دعوا للرحمن ولدا كي خداك نے خدا کے بیٹا تجویز کیا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا اور خدا کو شائع نہیں کہ کسی کو بیٹا إن كل من في السماوات والأرض إلا آت الرحمن عبدا تمام شخص جو آسمان اور زمین میں سب خدا کے روبرو بندے ہو کر آئیں گے لقد أحصاهم وعدهم اس نے ان سب کو اپنے علم سے گھیر رکھا اور ایک ایک کو شمار کر رکھا ہے اور سب قیامت کے دن اس کے سامنے اکیلے اکیلے حاضر ہوں گے اس کے ساتھ ہی آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا اگلے درس میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی وہ دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم